جو پرزنرز ہیں ان کے لیے میں بات ویسے بھی کرنا چاہتی تھی, اور آج جمعرات کے دن جب ہماری ملاقات ہونی تھی, آج ہمیں کوئی ان کی طرف سے ہمارے کوئی ان کی طرف سے ہمیں فون نہیں آیا, تو ہم پریشان تو تھے, لیکن ہمارا کہتا ہے شاید کبھی کبھی یہ لوگ سزا کے طور پہ ان کو نہیں مل پاتے, لیکن جب آج لوگ گئے وہاں پہ جو باقی ملنے, تو ہمیں کئی طرف سے فون آیا کہ انہوں نے حسان اور عباد کو, حسان نیازی اور عباد فاروق کو وہاں سے کہیں اور منتقل کر دیا, نہ ہمیں پتا ہے کہ وہ کہیں پہ کہاں پہ ہیں, جبکہ وہ ان کی کسٹڈی میں تھے, ملٹری کسٹڈی میں, ان کو ہمیں بتانا چاہیے کہ وہ ہیں کدھر, نہ ان سے ہم رابطہ کر سکتے ہیں کیونکہ وہاں ہم فون ہی نہیں کر سکتے اور نہ وہ ہمارے سے بات کر سکتے. اب ہماری یہ بہت زیادہ پریشانی ہے کہ نہ وہ ایسے مجرم ہیں کہ ان کو وہاں رکھا جائے, ویسے بھی میں سوچتی ہوں کہ جن کو وہاں رکھا گیا وہ بڑے معصوم اور مظلوم لوگ تھے, کوئی وہاں سے گزر رہا تھا, کسی بچے نے اگر بول اٹھایا اس کو یہ لے گئے, اتنے مہینوں سے وہ کس چیز کی سزا کاٹ رہے ہیں, اگر حسان نیازی نے کچھ کیا تو بتائیں کہ کیا چیز کی ہے اور کس چیز کی سزا وہ کاٹ رہے ہیں وہاں پہ. اور میں ایسے, اب میرا بیٹا ہے لیکن باقی جو وہاں پہ والدین آتے ہیں میں ان کی تکلیف دیکھتی ہوں, اتنے پریشان ماں باپ ہیں, غریب مظلوم لوگ تھے, کسی کا 18 سال کا بچہ بول اٹھانے پہ اس کو 10 مہینے قید کاٹی, امتحان بھی اس کا نہیں انہوں نے دینے دیا, اور باقی جو بچے ہیں وہ بھی کوئی 22 سال کا, کوئی کتنے کا, کچھ بھی نہیں کیا. کور کمانڈر کا گھر تو اینٹوں کا بنا ہوا تھا, یہ زندہ انسان ہے, ان کے بارے میں نہ یہ سوچ رہے ہیں نہ ان کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ یہ لوگ زندہ لوگ ہیں, وہ کور کمانڈر کی اینٹیں ٹی وی یہ چیزیں نہیں چاہیے تھی, نہ انہوں نے کچھ, اگر وہاں گھسنا اتنا بڑا جرم تھا وہ پاکستان تھا, ہندوستان کا علاقہ نہیں تھا. انہوں نے ان بچوں کو ظلم کے ساتھ رکھا ہوا, نوکریاں ان کی گئیں, امتحان ان کے گئے, اور ان بیچاروں کے گھر والوں کے اگر آپ حالات دیکھیں وہ مقروض ہو گئے ہیں, بائیں بیمار ہو گئی ہیں لوگوں کی, لیکن ان کو اس چیز کا کوئی احساس نہیں ہے. میرا نہیں خیال, میں نے ہندوستان کا جو مجرم تھا اس کے والدہ اور بیوی کو بلایا, پاکستان کس عزت سے لے کر آئے, یہاں پر جب یہ حسان اور ان بچوں کو لاتے ہیں منہ پہ کپڑا ڈال کے, مجھے نہیں سمجھ آئے کہ کس کون سا جرم انہوں نے کیا ہے کہ ان کو ایسی سزائیں دی جا رہی ہیں. ہماری ملٹری ہے, پاکستانی فوج ہے, ہمیں ظلم ایسے ہو رہا ہے جیسے کسی اور ملک کے لوگ ہیں, اور کسی اور ملک کے یہ بچے ہیں جن کے ساتھ یہ کر رہے ہیں. افسوس اس بات کا ہے کہ یہ کسی نے دیکھا بھی نہیں کہ کسی نے جرم کیا کیا, بجائے کہ ان کو سامنے لے کر آئے ان کے جرم نہ آئے, انہوں نے ان کو ملٹری کے نیچے رکھا ہوا. ملٹری کا کام ہے دوسرے ملکوں کے ساتھ مقابلہ کرنا, پاکستانیوں کے اوپر ظلم کرنا ملٹری کا کام نہیں ہے. ہمارے اوپر بہت تکلیف ہے اور بہت لمبی تکلیف ہو گئی ہے, سب کے گھروں میں یہ تکلیف ہے, جہاں جہاں یہ لوگ پکڑے ہوئے ہیں ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہے, اور ان کا کوئی بڑا جرم بھی نہیں ہے. میں وہاں جا کے جب سنتے ہیں کوئی ٹریفک لائٹ پہ کھڑا تھا اس کو پکڑ لیا, کوئی اس علاقے میں ہے, انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اس بچوں کا جرم کیا تھا. اور میں اس چیز کی بہت سخت احتجاج کر رہے کہ یہ ان کے ساتھ ان کو فوراً پیش کیا جائے, بتایا جائے کہ ان کو لے کر کہاں گئے اور ان کو رکھا کدھر ہے.